अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके पास ड्रामा पहचान के मज़ीद रिव्यू के साथ हाज़िर हूँ। इससे पहले हम आपको 1 till 16th एपिसोड तक का रिव्यू दे चुके हैं। अगर आपने इससे पहले का रिव्यू नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स पर क्लिक करें और पिछली वीडियोस भी देखें। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि आपको हमारी मज़ीद वीडियोस के बारे में पता चल सके। 17th एपिसोड में दिखाते हैं कि अदनान शर्मीन के घर फ़ोन करता है तो शर्मीन की भाभी फ़ोन अटेंड करके अदनान को बताती हैं कि शर्मीन तो परमानेंट ही अपनी फुप्पो सफ़ीना के घर चली गई है। ये सुनते ही अदनान आपे से बाहर हो जाता है और कुकी के भाई हैदर को फ़ोन करके खूब जली कटी सुनाता है और उसे ताकीद करता है कि वो वहाँ जाए और उसको वापस घर लेकर आए। हैदर को अदनान का ये अंदाज़े गुफ्तगू अच्छा नहीं लगता। वो जब घर में पूछता है कि अदनान को कैसे पता चला कि कुकी यहाँ मौजूद नहीं, तो उसकी बीवी बताती है कि उसी ने अदनान को बताया है। इस बात पर वो अपनी बीवी से खफा हो जाता है क्योंकि उसकी इस हरकत की वजह से अदनान का कुरख्त लहजा उसे बर्दाश्त करना पड़ता है। दूसरी तरफ अदनान अपनी बहन को भी फ़ोन करके कुकी को फुप्पो के घर से वापस लाने का कहता है। उसकी बहन अदनान से कहती है कि शर्मीन इतनी गैर जिम्मेदार तो नहीं थी, उसे देखकर तो लगता है कि लाजमी कोई ऐसी बात है जिसने उसे बेहद हर्ट किया है। जवाब में अदनान कहता है कि वो उसके साथ हमेशा से लॉयल रहा है, कभी उसके साथ बेवफाई नहीं की और अगर कोई ऐसी बात या कोई शक उसके दिल में है भी तो उसे बताना चाहिए। और ऐसी हरकतें तो वेस्टर्न औरतें करती हैं, मशरकी औरतें तो अपना घर बचाने के लिए अपना आप भी वक्फ कर देती हैं। ख़ास तौर पर बच्चों की माँ तो बच्चों की खातिर अपना सब कुछ दाव पे लगा देती है। फ़ोन रखते ही अदनान माजी में खो जाता है, जहां उसे याद आता है जब शर्मीन के उम्मीद से होने की वजह से शर्मीन को वो अपने साथ तुर्की ले आता है और उसे कहता है कि वही तो शर्मीन का आइडियल है, अकड़ू और खड़ूस सा। पर जवाब में शर्मीन बहुत बेबसी से कहती है कि इस तरह के खड़ूस हीरोज़ नॉवेल्स में ही अच्छे लगते हैं, हकीकी ज़िंदगी में तो ज़िंदगी में जहर भर देते हैं। शर्मीन के घर वाले अदनान की बात को समझते हैं कि वाकई उन्हें सफ़ीना के घर जाकर कुकी को वापस ले आना चाहिए। अभी हैदर अपने वालिदैन के साथ फुप्पो के घर जाने के बारे में सोच ही रहा होता है कि फ़ोन की घंटी बजती है। हैदर की बड़ी बहन फ़ोन पर बताती हैं कि उनकी बेटी फ़िरोज़ा, जिसकी कुछ दिनों बाद शादी तय हुई है, उसकी सास की अचानक मौत हो जाती है और अब शादी भी 6 माह तक डिले हो गई है। मगर हैदर और उसकी फैमिली को फ़िरोज़ा की सास के जनाजे पर जाना पड़ता है। अदनान की माँ उसे फ़ोन करके हाल अहवाल मालूम करती है और साथ ही अदनान से कहती है कि हमना को वापस पाकिस्तान उनके पास भेज दे ताकि वो उसकी अच्छी तरह से परवरिश कर सके। अदनान इनकार कर देता है। उसका बेहतर मुस्तकबिल तुर्की में ही है जहाँ वो अच्छी तालीम हासिल कर रही है। अदनान की माँ तंज करती है कि बेटियाँ हमेशा माँ के नक्शे कदम पर चलती हैं। हमना के सामने उसकी माँ की अच्छी मिसाल मौजूद नहीं, मगर अदनान यहाँ कुकी को डिफेंड करता नज़र आता है कि शर्मीन ने उसके बच्चों की बहुत अच्छी तरबियत की है। लोग भी उसकी परवरिश की तारीफ़ करते हैं। उसने अपनी जान मार कर बच्चों को पाला है, लिहाजा वो हमना को पाकिस्तान नहीं भेजेगा क्योंकि वो हमना के मुस्तकबिल के साथ नहीं खेल सकता। अदनान का इनकार सुनकर उसकी माँ फ़ोन गुस्से से बंद कर देती है। शर्मीन की फुप्पो एक दिन शर्मीन से कहती हैं कि वो उसके बच्चों की तस्वीर देखना चाहती हैं। शर्मीन टाल मटोल करती है मगर फुप्पो के इसरार पर वो उन्हें तस्वीरें दिखाती है। शर्मीन के घर की तस्वीर देखकर फुप्पो दंग रह जाती हैं और कहती हैं कि इतना खूबसूरत घर छोड़कर वो क्यों आई है। इस बात के जवाब में शर्मीन कहती है कि वो घर कभी उसका था ही नहीं, मगर फुप्पो इसकी बात की नफ़ी करती हैं और कहती हैं कि कोई दूसरी औरत 13 बरस तक तो इंतज़ार नहीं करती ना, इतना लंबा अरसा अपने घर पर राज करने नहीं देती। मगर शर्मीन उनकी इस बात को सुनी अनसुनी कर देती है। अब शर्मीन के घर वाले यानी हैदर अपने वालिदैन के साथ सफ़ीना फुप्पो के घर जाते हैं और उसे अपने साथ वापस जाने का कहते हैं, मगर शर्मीन की ज़ुबान पर एक ही ना है। हैदर कहता है कि अदनान को उसकी बहुत फ़िक्र है, वो तो उसके गम में घुलता जा रहा है। अब इस वक्त भी उसी ने हमें मजबूर किया है कि जाकर तुम्हें घर वापस लेकर आएँ। जवाब में शर्मीन कहती है कि अगर उसे इतनी फ़िक्र थी तो वापस क्यों चला गया, यहीं रुकता। शर्मीन बताती है कि उसे जॉब मिल गई है तो किसी को भी उसकी फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, वो अब किसी पर बोझ नहीं है। शर्मीन की फुप्पो भी उसे वालिदैन के साथ वापस जाने का कहती हैं, मगर शर्मीन के इनकार पर शर्मीन की वालदा अपनी नंद यानी सफ़ीना को तंज करती हैं कि उसने अलहदा रहने की जो मिसाल कायम की है, अब किसी ने तो उस मिसाल को कायम रखना ही है। यहाँ पर भी नंद और भाभी के रिश्ते की कड़वाहट साफ नज़र आती है।
کوکی انکار کر کے اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے، بہت روتی ہے۔ ابھی گھر والے وہی موجود ہوتے ہیں کہ دروازے کی گھنٹی بجتی ہے۔ دروازے پر عزیز اور اس کی بہن نرگس موجود ہوتے ہیں۔ وہ پھپھو کو اپنا تعارف کرواتی ہے کہ وہ شرمین کی سہیلی ہے۔ عزیز اور نرگس کے اندر آتے ہی شرمین کے گھر والے آپے سے باہر ہو جاتے ہیں۔ شرمین کے والد نرگس کو مخاطب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ کیوں وہ ان کی بیٹی کا پیچھا نہیں چھوڑ رہے، وہ جہاں جاتی ہے وہاں کیوں پہنچ جاتے ہیں۔ کوکی کی شادی کو 13 برس ہو چکے ہیں، وہ 2 بچوں کی ماں ہے، وہ 13 برس پہلے کیے ہوئے انکار کا بدلہ کیوں لے رہے ہیں۔ نرگس انہیں کہتی ہے کہ وہ والدین بن کر کیوں نہیں سوچ رہے، کیا انہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہو رہا کہ ان کی بیٹی عدنان کے ساتھ خوش نہیں ہے۔ عزیز نے بھی اقرار کیا کہ وہ شرمین کی بھلائی چاہتا ہے، اسے بھی اپنی زندگی جینے کا پورا حق ہے۔ یہ بات سن کر حیدر اسے مارنے کے لیے بڑھتا ہے۔ شرمین کے والد کہتے ہیں کہ اس بات کا فیصلہ شرمین کو خود کرنے دو۔ سفینہ پھپھو شرمین کو بلانے جاتی ہیں کہ شرمین کو اس کے والد بلا رہے ہیں۔ یہ بات سن کر شرمین رو رو کر کہتی ہے کہ وہ کیوں اسے اس کے حال پر نہیں چھوڑ دیتے، کیوں وہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑ دیتے، مگر سفینہ پھپھو بتاتی ہیں کہ اس بار کوئی اور اس کا پیچھا کرتے ہوئے آیا ہے۔ جب شرمین باہر جاتی ہے تو دیکھتی ہے کہ عزیز اپنی بہن نرگس کے ساتھ وہاں موجود ہوتا ہے۔ نرگس اسے کہتی ہے کہ عزیز کو معلوم ہو گیا ہے کہ وہ عدنان کے ساتھ خوش نہیں ہے، تو وہ ابھی وہ بات مکمل نہیں کر پاتی کہ شرمین اسے مزید بات کرنے سے انکار کر دیتی ہے، اور اب پہلی دفعہ شرمین جھنجھلا کر چیخ چیخ کر بولنا شروع کر دیتی ہے کہ کیا اسے کوئی حق نہیں کہ وہ اپنی زندگی خود جی سکے، کیا ضروری ہے کہ اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی یا کسی نہ کسی کا سہارا موجود ہو، وہ کوکی نہیں صرف شرمین بن کر نہیں جی سکتی۔ اب وہ سب لوگوں کو وہاں سے جانے کے لیے کہتی ہے، سب لوگ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ گھر واپس آ کر نرگس عزیز کو کہتی ہے کہ اس نے منع کیا تھا کہ انہیں وہاں نہیں جانا چاہیے، اور اس بات کا شکر ادا کرتی ہے کہ اس نے بھی لڑکی والوں کو موجودہ صورتحال کے بارے میں نہیں بتایا، مگر عزیز اسے کہتا ہے کہ وہ لڑکی والوں کو منع کر دے کیونکہ اب وہ یہ شادی نہیں کر سکتا۔ ادھر کوکی کے والدین گھر واپس تو چلے جاتے ہیں، مگر اس کی ماں بے حد پریشان ہوتی ہے اور اپنے خامد سے کہتی ہے کہ سفینہ اتنے عرصے میں کافی بدل چکی ہے۔ شرمین کے والد کہتے ہیں کہ جو سلوک ہم نے اس کے ساتھ کیا ہے، اتنی لمبی قید تنہائی اسے دی ہے جس کی وہ حقدار نہیں تھی، ہم نے جائیداد میں تو اس کا حق اسے دے دیا مگر اپنی زندگیوں سے نکال کر اسے باہر پھینک دیا۔ مگر ان کی بیگم غصے میں کہتی ہیں کہ اگر ہم نے کبھی اس سے رابطہ نہیں کیا تو سفینہ بھی تو ہم سے ملنے کبھی نہیں آئی۔ حیدر بھی اپنی بیوی سے یہی بات کرتا ہے کہ جوانی میں پھپھو بہت خوبصورت تھیں، مگر اب تو وہ بہت زیادہ بوڑھی ہو گئی ہیں، پتہ نہیں وہ اس ویران گھر میں اکیلی کیسے رہتی ہیں۔ سفینہ شرمین کو دوبارہ سمجھاتی ہے کہ عدنان اس سے محبت کرتا ہے تو اس نے فون کر کے سب کو بھیجا کہ تمہیں واپس لے کر آئیں، مگر شرمین کہتی ہے کہ اسے اتنی فکر ہوتی تو اتنا عرصہ ہو گیا ہے واپس کیوں چلا گیا ہے، 15 سے 20 دنوں میں خیال آتا ہے تو میرے گھر والوں کو فون کر دیتا ہے، اسے میری نہیں اپنی عزت کی پرواہ ہے کہ اس کی اور اس کے خاندان والوں کی بدنامی ہوگی۔ پھپھو بھی اس بات کا اعتراف کرتی ہیں کہ اسے رکنا تو چاہیے تھا، مگر پھر بھی اسے فکر تو ہے کہ اگر اس نے فکر کرنا چھوڑ دی، سب لوگ جو اس کی اس وقت فکر کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں سب غائب ہو جائیں گے۔ کوکی پھپھو سے کہتی ہے کہ آپ نے بھی تو ساری زندگی ایسے ہی گزار دی ہے، میں بھی گزار لوں گی۔ کوکی کی ساس کوکی کے والدین کے گھر آتی ہیں اور انہیں بتاتی ہیں کہ ہمنا ان کے پاس آ جائے گی اور ہمنا کے آتے ہی وہ اپنے بیٹے عدنان کی دوسری شادی کروا دیں گی۔ یہ بات کوکی کی بھابھی سن لیتی ہیں۔ دوسری طرف شرمین نے اسکول میں جو جاب شروع کی ہے وہ بھی اس کے لیے بہت بڑا چیلنج بن جاتی ہے۔ بچے اس سے کنٹرول نہیں ہوتے اور پرنسپل بلا کر اس کی خوب کلاس لیتی ہیں کہ صرف ترکی سے آنے کی وجہ سے انہوں نے اسے یہ جاب دی تھی، ورنہ اس کی تعلیم تو اتنی نہیں تھی۔ انہیں لگتا تھا کہ ترکی میں تعلیم کا نظام بہت اچھا ہوگا تو شرمین بھی اسی ڈسپلن سے انہیں پڑھائے گی، مگر وہ پرنسپل سے کچھ وقت مانگتی ہے۔ پریشانیاں یہاں ختم نہیں ہوتیں۔ شرمین جب اسکول سے واپس گھر جاتی ہے تو راستے میں موجود آنے جانے والے لڑکے بہت غلط طریقے سے اسے دیکھتے ہیں۔ جب شرمین گھر پہنچتی ہے تو سفینہ پھپھو اسے دیکھ کر پریشان ہو جاتی ہیں۔ شرمین کافی ڈری اور سہمی ہوتی ہے۔ وہ بہت حیرت سے پھپھو سے پوچھتی ہے کہ انہوں نے کیسے اس غلیظ معاشرے کا سامنا کیا، کیسے اتنا وقت تنہائی میں اکیلے ہی کاٹ لیا، مگر پھپھو اسے کہتی ہیں کہ سر جھکا کے جینے سے مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں۔ اب شرمین پھپھو سے اصرار کرتی ہے کہ آخر ایسی کون سی وجہ تھی جس کی سزا انہیں یہ ملی کہ انہیں گھر والوں نے تنہا چھوڑ دیا، آخر ایسا کون سا خواب تھا جس کی تعبیر اتنی بھیانک ہو گئی۔ تو آج سفینہ پھپھو سے بتاتی ہیں کہ وہ اپنے والد کی بہت لاڈلی تھی، جو بھی کہتی اس کے والد اس کی بات پورا کرتے۔ اسے اپنی جوانی میں کتھک سیکھنے کا بہت شوق تھا۔ اس کے والد نے تو اس کی مخالفت نہیں کی، مگر اس کے بھائی یعنی شرمین کے والد نے اس پر بہت سخت پابندی لگا دی۔
اور اس کے بھائی کی خاطر اسے اپنا خواب ادھورا چھوڑنا پڑا۔ یہ سن کر شرمین کو بہت حیرت ہوئی اور اس نے بہت اصرار کیا پھپھو کو کتھک ڈانس کر کے دکھانے کے لیے۔ وہ شرمین کے کہنے پر ناچنے لگیں اور بارش شروع ہو گئی۔ دونوں بارش میں نہانے لگیں۔ دونوں ہی ایک وقت کے لیے اپنے غم بھول گئیں کہ اچانک شرمین کے موبائل کی گھنٹی بجی۔ فون اٹینڈ کیا تو شرمین کی بھابھی نے فون اٹھاتے ہی اسے کہا کہ شرمین کچھ کرو، عدنان بھائی تو دوسری شادی کرنے لگے ہیں۔ اس کی بھابھی کے انداز میں شرمگیزی تھی۔ یہ سن کر شرمین کی ایک پل کی خوشی بھی غارت ہو گئی۔ اب تک اتنا ہی۔ مزید ویڈیوز کے لیے بیل آئیکن کا بٹن دبائیں، چینل کو لائک اور سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔